अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम्द व सना है उस पाक परवरदिगार के लिए जिसके कब्ज़े कुदरत में हमारी और आप सब की जान है। आज अरकान इस्लाम में से एक अहम रुकन हज के बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब खाना काबा की तामीर से फरागत हासिल की तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने घर के तमाम लोगों को बुलाया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी इकट्ठा किया, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी इकट्ठा किया, माई सारा को भी इकट्ठा किया। और इकट्ठा करने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक पुरमग़ज़ दुआ किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ किया कि अल्लाह तबारक व तआला खाना काबा की तामीर मुकम्मल हो चुकी है और ये खाना काबा की तामीर आपके हुक्म से हम और इस्माईल ने किया है। ए अल्लाह तबारक व तआला, जो कोई भी बूढ़ा शख्स उम्र दराज उम्र रसीदा इस खाना काबा की तरफ रुख करके इबादत करे या इस खाना काबा में पहुँच करके इबादत करे या इससे लगाव रखे, इससे मोहब्बत व उल्फत रखे, इसका दीदार करे और यहाँ पे पहुँच करके इसका तवाफ़ करे, तो ऐ अल्लाह तबारक व तआला उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाना। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस्माईल अब तुम दुआ करो। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ किया कि अल्लाह, आपके इस मुक़द्दस घर में जो भी नौजवान आए, जो भी इससे मोहब्बत रखे, जिसकी भी अक़ीदत इससे हो, जो भी इसका तवाफ़ करे, जो इसका दीदार करे, ए अल्लाह तबारक व तआला उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाना। फिर उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया कि हाजरा तुम दुआ करो। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ किया कि ऐ मालिक, ऐ मेरे खालिक, ऐ मेरे खुदा माबूद, ये तेरे घर की तामीर मेरे शौहर और मेरे बेटे ने की है, सिर्फ तेरे रज़ा के लिए की है। ए अल्लाह तबारक व तआला, क़यामत तक जो तेरे घर से मोहब्बत रखे, जो तेरे घर से उल्फत रखे, जो तेरे घर का दीदार करे, जो तेरे घर का तवाफ़ करे, जो तेरे घर में आए, ए अल्लाह तबारक व तआला उसके तमाम जो भी नौजवान औरतें आए उनके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाना। फिर उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने माई सारा से कहा कि अब तुम दुआ करो। माई सारा ने दुआ किया कि ऐ रब्बुल आलमीन, ये तेरे मुक़द्दस घर का जो भी दीदार करे, जो भी यहाँ आकर इबादत करे, जो भी इसका रुख करे, जो भी आकर के इसका तवाफ़ करे, तो या अल्लाह तबारक व तआला जो भी बूढ़ी औरतें आवे, या अल्लाह उनके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाना, उनके तमाम सय्यात को हसना से बदल देना। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, माई हाजरा और माई सारा की दुआ थी जिन्होंने दुआ की। और वही दुआ है कि हम और आप वहाँ जाते हैं और वहाँ जा कर के खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा खाना काबा में आता है और हज करके वापस होता है तो वो इस तरह से जाता है जैसे कि अभी माँ के पेट से पैदा हुआ, यानी उसके तमाम गुनाहों को धुल दिए जाते हैं, इस हाल में वो वापस होता है। तो अल्लाह तबारक व तआला से जो है हमारे गुनाहों की माफ़ी के लिए हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माईल, माई सारा और माई हाजरा ने दुआ की है। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाया 500 साल की इबादत एक तरफ और खाना काबा के ऊपर निगाह डालने की, खाना काबा के ऊपर खाना काबा का दीदार करने का सवाब एक तरफ है। अल्लाह अकबर। जो आदमी 500 साल इबादत करे और जो खाना काबा के ऊपर निगाह डाले, उसका दीदार करे, उससे बेहतर है। एक तरफ फरमाया कि ये इबादत एक तरफ और ये इबादत एक तरफ। फिर अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स खाना काबा हज करने के सफ़र हज के लिए निकलता है, खाना काबा के तरफ सफ़र करता है हज करने के लिए, और घर से निकलने के बाद
وہ اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس انتقال ہونے والے شخص، اس حاجی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو مقرر کرتا ہے، اور اللہ فرشتے کو حکم فرماتا ہے کہ اس کے طرف سے تمام ارکان کو ادا کرو۔ انسان اپنے ارکان کو ادا کرے گا تو اس سے کوتاہی بھی ہو سکتی ہے، بھول چوک بھی ہو سکتی ہے، انسان پورا وقت نہیں دے سکتا، انسان کے تقاضے بھی ہیں، بشری تقاضے، اس تقاضے میں الجھ کر کے آدمی پورے ارکان کو ادا نہیں کر سکتا۔ لیکن فرشتوں کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں سے بے نیاز، کھانے پینے، بشریت کے تقاضے سے بے نیاز کیا ہے، اس کو پاک اور صاف رکھا ہے۔ وہ اگر کسی انتقال ہونے والے حاجی کی طرف سے ارکان کو ادا کرے گا تو بحسن و خوبی اچھی طریقے سے ادا کرے گا۔ اللہ اکبر، یہ شان ہے اللہ کے راستے میں حج کے سفر میں انتقال ہونے والے حاجی کا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان کی کہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شخص سفر حج پر گھر سے نکلتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ جو آدمی گھر سے سفر حج کے لیے نکلتا ہے اس وقت سے وہ میرا مہمان ہوتا ہے، وہ حاجی، اور میں خدا اس کا میزبان ہوتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حاجی کو اپنا مہمان مانتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ حاجی کا میزبان ہوتا ہے۔ حج در حقیقت جو ہے اللہ سے ملاقات کا نام ہے۔ اس کی ترتیب کچھ اس طرح بنتی ہے کہ کلمہ طیبہ معرفت ہے۔ جب معرفت ہوتی ہے، جب ایک آدمی کی کسی سے پہچان ہو جاتی ہے تو وہ پہچان تعلق میں بدل جاتی ہے، اور جب تعلق ہوتی ہے تو وہی تعلق جو ہے جب نماز پڑھیں گے تو معرفت ہوئی اور نماز ہو گئی، نماز ہوئی تو معرفت ہوئی، پھر یہی معرفت جو ہے آگے چل کر کے اس کا درجہ جب بڑھتا ہے تو یہ درجہ بڑھ کر کے محبت ہوتی ہے۔ محبت مال کا نام ہے، مال سے محبت ہوتی۔ اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول موت کا بہت ڈر لگتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا آپ کے پاس مال ہے؟ اس نے کہا جی ہے، تو کہا کہ مال کو خرچ کرو، تم جہاں مال خرچ کرو گے وہیں تمہاری محبت ہو جائے گی، تم کو اس جگہ سے محبت ہو جائے گی۔ تو جب کلمہ لا الہ الا اللہ انسان پڑھتا ہے تو اللہ کی معرفت آ جاتی ہے، اور جب نماز پڑھتا ہے تو اللہ سے ایک تعلق جڑ جاتا ہے، اور جب انسان جو ہے زکوٰۃ ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہو جاتی ہے۔ اور محبت سے ایک بڑا درجہ ہے عشق۔ جب بندہ اپنے آپ کو اللہ کے رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے، جنت کے شوق میں، جہنم کے خوف سے انسان روزہ رکھتا ہے اپنی خالق کے لیے اور بھوکا پیاسا رہتا ہے، تمام گناہوں سے اجتناب کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے عشق کی دولت عطا فرماتے ہیں۔ اسے کہا جاتا ہے عشق، عاشق، کہ اللہ کا یہ بندہ عاشق ہے۔ محبت کے اندر تو یہ ہوتا ہے کہ محبت انسان کسی سے بھی کر سکتا ہے، ماں سے بھی کرے گا، بھائی سے بھی کرے گا، بہن سے بھی کرے گا، اور بیٹا بیٹی سے بھی کرے گا، رشتہ دار سے بھی کرے، لیکن عشق جب ہوتا ہے تو عشق کسی خاص سے ہی ہوتا ہے اور ایک سے ہی ہوتا ہے۔ اور جب عشق پروان چڑھتا ہے تو وہ چاہتا ہے وصال، وہ چاہتا ہے دیدار، وہ چاہتا ہے ملاقات، وہ چاہتا ہے جو ہے آمنے سامنے ہونا۔ تو جب عشق پروان چڑھتا ہے تو اپنے عاشق کے لیے وہ تڑپتا ہے، اور اس دیدار کے لیے، اس ملاقات کے اشتیاق میں وہ دوڑتا ہے، اسی کا نام ہے حج۔ جب انسان کے اندر جب معرفت خدا کی پہچان ہوتی ہے تو نماز کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق حاصل کرتا ہے، اور جب تعلق ہو جاتی ہے تو مال کو خرچ کر کے، زکوٰۃ کو دے کر کے اللہ سے محبت کرتا ہے، اور جب محبت ہو جاتی ہے تو روزہ رہ کر کے اللہ کا عاشق بن جاتا ہے، اور جب اللہ سے عشق ہو جاتا ہے تو حج کے لیے جب گھر سے نکلتا ہے تو اللہ کا وصال حاصل ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار حاصل ہوتا ہے۔ خانہ کعبہ میں پہنچ کر کے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے خانہ کعبہ کا دیدار کرتا ہے
تو یہ 500 سال جو آدمی عبادت کیا ہو اور خانہ کعبہ کا دیدار کرے تو یہ دونوں برابر ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو حج نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اب اگلے ویڈیو میں حج سے متعلق اور باتیں آتی رہیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو حاجی بنائے، نمازی بنائے، زکوٰۃ ادا کرنے والا بنائے، اللہ کا پکا سچا عاشق بنا دے اور حج کی دولت سے سرفراز فرمائے۔ اللہ ہمارا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔